تمام تعريف الله وحده لا شريك كبير بيت بنح بني السلام عليكم ولا صلى الله عليه وآله وسلم كبيرتنا عطفا على دعوات قادمة والصورة الآخرة وتوكي أسف شكريا دا کرنے کے لئے قرار لو قدیر صاحب کا جنہوں نے آج انتہائی خوبصورت بیان فرمایا اپنے آقا علیہ السلام کے ساتھ اپنے انتہائی خوبصورت محبت کا اظہار فرمایا حضرت نے خوبصورت کی اور ان محافل کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم آئے مل کے بیٹھیں نہ ادھر دیکھیں نہ ادھر دیکھیں اپنے آقا علیہ السلام کی محبت میں اپنے آپ کو غرق کریں اور اپنے آقا علیہ السلام کی خوبصورت اعلیٰ ترین تعلیمات کو سنیں سمجھیں اور ادھر سے یہ طے کر کے نکلیں کہ ان پر ہم نے عمل کرنا ہے خوبصورت ترین تلاوت قرآن کریم سنی آپ نے شاہ صاحب کی خوبصورت نعت پاک حضرت کا خوبصورت خطاب اور میں نہیں سمجھتا کہ احسان صاحب کے اتنے خوبصورت ترین خطاب کے بعد میں اس طرح بلا رہا تھا کہ اپنے آقا علیہ السلام کی محبت میں غرق ہو جاؤں اور اپنے آقا علیہ السلام کے کثرت سے درود و سلام پڑھنا شروع کر دو اسی میں اپنے آپ کو ہر وقت ہر لمحہ مصروف رکھو اس وقت اس محفل سے یہی پیغام لے کے اٹھنا چاہیے کہ جس قدر ہو سکے جس قدر ممکن ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ السلام کہ عرفہ والا بے پناہ بلند و بالا شانوں والے دربار پاک میں درود شریف پڑھا جا سکے اتنا ہی انسان کوشش کرے کہ پڑھتا رہے میں مسجد اعظم کی خطیب صاحب امام صاحب کمیٹی کو کا شکر گزار بھی ہوں انہوں نے وقت دیا نماز کا بھی وقت آگے کیا اللہ تعالیٰ رنڈی والے دوستوں کی اس خوبصورت محبت کو پھر قبل خواتین کی محفل ہوئی پھر یہ خوبصورت ترین مردوں کی محفل سے دی اللہ تعالیٰ آپ کی ان تمام محبتوں کو اپنے حضور قبول فرمائے اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے سے اس خوبصورت محبت میں ڈوب کر ہمیں بالکل جیسے حضرت فرما رہے تھے ایسے اور درود پاک ایسے ہی جوڑتا ہے انہوں نے یہ گفتگو فرمائی کہ یہ اور اس کو خوب سمجھنا چاہیے ہم سب کو سمجھنا چاہیے اور خوب سمجھنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہمیں ایسے جوڑتی ہے اس انداز سے اکٹھا کر دیتی ہے اللہ تعالیٰ ہر مقام پر اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے سے ہمارے دلوں کو اتنا وسیع رکھے اتنا کھلا رکھے ایک دوسرے کے لیے کہ ہر جگہ پر ہمارے دل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوں ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت ہو ہم ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچیں اچھا گمان رکھیں رب کریم اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے سے اس خوبصورت محفل کو اپنے حضور قبول فرمائے اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے سے ہم سب کو اپنی ان رحمتوں سے نوازیں کہ جو ذریعہ بن جائے ہم سب کے لیے اپنے رب کریم اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے حصول کا رب تعالیٰ ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے رب کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو تو ہمیں اللہ کا ذکر کریں دعا ہوگی اور اس کے بعد ساتھ یہ اذان کو نگانا کا ذکر باری ہے اللہ